Lastly, we have the privilege of having Agha Ali Murtaza Zaidi amongst us, and he will be giving a lecture. I request you all to welcome him with a loud salawat, please. ایک بار پھر درود بھیجے گا محمد و آل محمد اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد و آل محمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین حبیب الہ العالمین ابی القاسم محمد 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 وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ایک بار پھر درود بھیجے گا محمد و آل محمد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد و عجل فرجہم پروردگار عالم کا انتہائی شکر ہے کہ ہم اس کے نبی کے نام پر یہاں بیٹھے ہیں ان کی جشن میلاد کے لیے اور یقیناً خدا متعال جس ذکر سے خوش ہوگا ہم سے جس ذکر سے وہ ہم سے راضی ہوگا وہ اس کے نبی کا پاکیزہ ذکر ہے اس ذکر کی نورانیت کو بڑھانے کے لیے نبی کی برکات کو حاصل کرنے کے لیے وقت کے امام کی طرف سے نظر لطف کے حصول کے لیے اور انشاءاللہ آپ کو اور مجھے پروردگار بہترین عیدی سے نوازے ان تمام کاموں کے لیے درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر صلی اللہ محمد اور ظاہر ہے کہ ان تمام کاموں کے ساتھ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے ہماری خواہش یہ ہوتی ہے کہ ہمارے بچے نبی کے نام سے آشنا ہو سکیں ان کے راستے پر چلنے کی سعادت حاصل کر سکیں ہم اور وہ سب ایک بار پھر ان تمام بچوں کی کامیابی کے لیے کہ انشاءاللہ یہ نبی کے راستے پر چل سکیں درود بھیجے گا محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ محمد و عجل فرجہم البتہ اس مائک کے کیس نے ایک بات سمجھائی ہے ہمیں کسی کو بھی بہت زیادہ ٹائٹ کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے تو معاملہ خراب ہو جاتا ہے بچوں کی معاملے میں بھی میرے خیال میں ایسے ہی ہوگا آپ بہت زیادہ ٹائٹ ان کو کرنے کی کوشش نہ کریں اور ایک بہت خوبصورت بات ہے کہ اللہ کی خوبیوں کو اللہ کی محبت کو اور اس کے نبی کی محبت کو اگر ہم بیان کرتے جائیں تو یہ دلوں کو جذب کرنے کے لیے بہت زیادہ ہوتی ہے شاید اس سے زیادہ کہ ہم بچوں کو اس سے ڈرائیں کہ اگر یہ نہیں کریں گے تو کیا ہوگا اگر یہ بتائیں کہ اللہ اور اس کا نبی ان کو کتنا چاہتا ہے تو ہم زیادہ اچھے فائدے حاصل کر لیں گے تو پہلا پوائنٹ تو یہی ہو گیا کہ ہمیں اللہ کے نبی کی محبت کو درک کرنا ہوگا اللہ کی محبت کو درک کرنا ہوگا اور اس سلسلے میں بڑے خوبصورت تجربات ہوتے ہیں انسان کو کہ اگر نبی کی محبت کو سمجھنے کی کوشش کریں تو ہم کیا کریں نبی کی عنایات کو سمجھنے کی کوشش کریں میں اسی پوائنٹ سے فائدہ اٹھاتے ہوئے پہلے اللہ کے نبی کی محبت کو بیان کرنے کی کوشش کروں گا درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر انسان جب کسی طاقتور کے سامنے ہوتا ہے اور اس کے سامنے رسپیکٹ دکھائے تو یہ روٹین ہے انسانوں کا ہم انسان کسی طاقتور کے سامنے جائیں گے پاورفل کے سامنے جائیں گے اور اس کے لیے مثال کے طور پر کوئی اچھا بیہیویئر دکھائیں تو یہ تو روٹین کی بات ہے اللہ کے نبی کی خوبیوں میں سے ایک خوبی
بلکہ بے پناہ خوبیوں میں سے ایک خوبی یہ تھی کہ وہ جب کسی جگہ پہ جاتے تھے تو جو اس گیدرنگ کا سب سے کمزور انسان ہوتا تھا اس کے اوپر سب سے زیادہ توجہ فرماتے تھے. ایک دفعہ کہیں پہ تشریف لے گئے اور وہاں پہ کچھ لوگوں کی گیدرنگ تھی اور اس گیدرنگ میں انہوں نے سب لوگوں کو سلام کیا, ان سے ملے. تو ایک آدمی بہت پیچھے موجود تھا اور اللہ کے نبی نے دیکھا کہ وہ تھوڑا سا اپنے آپ کو چھپانے کی کوشش بھی کر رہا ہے, تو وہ پیچھے بھی ہے چھپانے کی کوشش بھی کر رہا ہے. تو تھوڑا اللہ کے نبی نے احساس کیا کہ شاید کانفیڈنس کی کمی ہے, نہیں معلوم کیا احساس کیا. خیر اللہ کے نبی فوراً اس آدمی کے پاس گئے اور اس آدمی کے پاس جا کر اس سے کہا کہ سب لوگ آگے آئے, تم آگے کیوں نہیں آئے, تم نے آ کے بڑھ کے سلام کیوں نہیں کیا, مثلا اس طرح کی بات کی کہ ملے کیوں نہیں مجھ سے. تو اس نے کہا کہ اے اللہ کے نبی, آپ اللہ کے آخری نبی ہیں, محترم ہیں, اللہ کا آپ کے نزدیک مقام ہے, میں جاہل آدمی ہوں, مجھے مینرز نہیں پتہ, تو میں ڈرا کہ اگر میں آپ کے سامنے جاؤں اور میں نے کوئی غلط کام کر دیا تو خدا میرے اعمال ختم کر دے گا, میں جہنم میں چلا جاؤں گا. تو جیسے خدا کے نبی نے سنا تو اس کو سینے سے لگا لیا اور کہا کہ تم نے کبھی سنا ہے کہ میں نے کسی کو غلطی پہ سزا دی ہو؟ اگر کسی نے میرے ساتھ کبھی غلط کیا بھی ہے, اللہ کے نبی فرما رہے مجھ پہ تو دشمنوں نے پتھر مارے, میں نے ان کے لیے بد دعا نہیں کی ہے. تو تم اگر آتے میرے سامنے کبھی غلطی کر بھی لیتے تو میں تمہیں کہاں سزا دینے والا تھا. اور اس کے بعد فرمایا, بہت عجیب طریقے سے فرمایا, کہا کہ اس معاملے میں تم یقین رکھو کہ میں تمہارا بھائی ہوں, ہوں میں اللہ کا نبی, لیکن اس معاملے میں تمہارا بھائی ہوں, میں کبھی بھی تمہارے لیے سخت نہیں چاہوں گا, میں رحمت للعالمین بنا کے بھیجا گیا ہوں. یہ خدا کے نبی کی محبت کا انداز تھا. اور کاش ہم لوگ دنیا کو ان تمام پروپیگنڈاز کے پیچھے دنیا کو اور اپنے بچوں کو یہ بتا سکیں کہ جس نبی کے ہم چاہنے والے ہیں اس کی محبت کیا تھی, اس کے دل میں رقت کتنی تھی. ایک اور واقعہ آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں, ان کے نام پہ درود بھیجے گا, محمد و آل محمد. اور یہ خود بہت امپورٹنٹ ہے, اللہ کے نبی لوگوں کو یاد دلاتے تھے کہ میں رحمت للعالمین بنا کے بھیجا گیا ہوں. خدا کی صفت صرف ایک رحمت تو نہیں ہے, خدا کی صفت ایک عدل بھی ہے. تو وہ انہوں نے کیوں نہیں کہا کہ میں عدل للعالمین بنا کر بھیجا گیا ہوں؟ خدا کی ایک صفت ہے کہ وہ حکومت کرتا ہے, تو خدا نے انہوں نے کیوں نہیں کہا میں حاکم للعالمین بنا کے بھیجا گیا ہوں؟ انہوں نے کہا کہ نہیں, میں خدا کی صفت ہے رحمت کا مظہر بنا کے بھیجا گیا ہوں, میں رحمت للعالمین بنا کے بھیجا گیا ہوں. بڑا خوبصورت ایک مکالمہ ہوا ایک دفعہ پروفیسر کرار حسین صاحب کے یہاں. پروفیسر کرار حسین صاحب, آپ میں سے کچھ لوگوں کو ان کا نام یاد ہوگا, بڑے نفیس آدمی, ایجوکیشنلسٹ تھے اور وائس چانسلر بھی رہے کوئٹہ یونیورسٹی کے, مختلف ادبی حلقوں میں ان کا نام تھا, اکیڈیمکس میں بہت مشہور. ان کے ہاں, ان کے فرزند کے ہاں ایک نشست ہوتی تھی, ان کی وفات سے آخری دن پہلے تک بھی ہوئی ہے, منگل کے دن ہوتی تھی مجھے یاد آ رہا ہے. تو وہاں پر بیٹھا کرتے تھے سب لوگ اور صحیح آرٹیکلس پڑھا کرتے تھے. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. کچھ لوگ آرٹیکلس پڑھتے تھے, وہ اس پہ کمنٹس کرتے تھے. تو کسی نے ایک دفعہ اسی طریقے سے نبی کی ذات پر ایک آرٹیکل پڑھا تو بات رحمت للعالمین پر آئی. تو وہاں کسی نے ایسے ہی سوال کر لیا کہ پروفیسر صاحب, اللہ کے نبی کی رحمت کا دائرہ کتنا تھا, کتنی وسیع تھی اللہ کے نبی کی رحمت؟ بہت خوبصورت ایک جملہ انہوں نے ارشاد فرمایا, کہا جہاں بھی خدا رب العالمین تھا وہاں نبی رحمت للعالمین تھا. جہاں جہاں خدا رب العالمین تھا وہاں نبی رحمت للعالمین. اتنی وسعت, اور اللہ نے اپنی تمام اوصاف میں سب سے بڑی صفت رحمت قرار دی. فرمایا کتب علی نفسہ رحمہ, اس نے اپنے اوپر رحمت کو لکھ دیا. اب یہ رحمت کس طرح سے تھی؟ مثلا ایک واقعہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا, ایک اور واقعہ, اللہ کے نبی تشریف فرما دے, اور یہ ہمارے بچوں کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, بہت اچھا رہتا ہے ان کو پتہ چلے کہ بھائی کس طریقے سے بیہیو کرتے ہیں. آج کل کے ظاہر دنیا کے اندر بہت اچھی کوالٹیز سامنے آئی ہیں, انسان ہمیشہ سے ایسے نہیں تھے, انسانوں نے بہت ڈارک ایجز گزارے ہیں.
اور اب مثلا الحمدللہ کچھ اینیمل رائٹس کے بارے میں بھی ہیومن رائٹس کے بارے میں بھی اس پولیٹیکل مس یوز سے ہٹ کر بہرحال پازیٹیو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں. لیکن یہ کب کی بات ہے؟ 1400 سال پہلے اللہ کے نبی تشریف فرمائے, ایک آدمی آیا اور اس کے پیچھے ایک چڑیا وہ گھومتی بھی آ رہی تھی, اس کے سر پہ منڈلا رہی تھی. اللہ کے نبی نے دیکھا اور اس آدمی سے کہا کہ یہ کیا ماجرا ہے؟ تو کہنے لگا کہ میں اس کے چڑیا کے گھونسلے میں سے انڈے لے کر آ گیا ہوں, جو کوئی پرندہ تھا اس کے گھونسلے میں سے لے کر آ گیا ہوں. اب تصور کیجئے حاکم ہے, وہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ ہے مثلا, اور ایک چڑیا کے بے چین ہونے پر ان کا دل تڑپ رہا ہے. کہنے گے کہ یہ کیوں کیا تم نے؟ تم دیکھتے نہیں اس کی, یہ پرندہ کتنا اذیت کے اندر ہے, جاؤ واپس رکھ کر آؤ. قبول نہیں کرتے تھے کہ انسان کی کسی غلطی سے ایک جانور کوئی اذیت کیوں نہ ہو, جانور بھی چڑیا جیسا. اب میں روایتوں کو جب نکالتا ہوں دیکھتا ہوں بعض وقت عجیب و غریب روایات ہیں. ایک دفعہ, اب یہ بہت عجیب سی بات ہے, شاید سنانے کے لیے اتنی اچھی نہ ہو, کہیں سے گزر رہے تھے وہاں پہ انہوں نے دیکھا کہ ایک گدھا بندھا ہوا ہے اور اس کی حالت بہت خراب ہے, بہت کمزور. گدھا تھا یا اونٹ تھا, بندھا ہوا تھا, اس کی حالت بہت خراب تھی, بہت کمزور ہو رہا تھا. تو پوچھا یہ اس کا کیا معاملہ ہے؟ کہا کہ یہ بیمار ہو گیا ہے اور اس سے اب کوئی سامان نہیں اٹھتا ہے. تو کہا کہ اگر بیمار ہو گیا سامان نہیں اٹھتا, اس کو جنگل میں چھوڑ دو, اس کو یہاں پہ کیوں رکھا ہوا ہے؟ یہ بیچارہ بھوکا پڑا ہوا ہے یہاں پہ, اس کو جنگل میں چھوڑ کر آؤ. تو آپ تصور کریں ہم کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں, ہیڈ آف دا اسٹیٹ کے بارے میں بات کر رہے ہیں. 1400 سال پہلے کوئی جانتا تھا حقوق کیا ہے, رائٹس کیا ہیں؟ یہ اب ہم لوگ یہاں الحمدللہ تھوڑی بہت ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, کاش ہم ان باتوں کو جانتے ہوتے. یعنی ہم نے اگر کام کیا ہوتا اپنے دین کے اوپر, اپنی تعلیمات کے اوپر, تو ہم اس وقت دنیا میں ان تمام باتوں کے چیمپئن سمجھے جاتے. ان لوگوں نے 1400 سال پہلے یہ باتیں کی بھی لیکن چھپ گئیں, ان باتوں کو ہم مینٹین نہیں کر سکے, سمجھا نہیں سکے. یہ تو اللہ کے نبی کی رحمت ہوئی. اب ذرا حکمت دیکھیے گا, ایک واقعے کے اندر تھوڑی سی حکمت عرض کرتا ہوں. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. ایک اور واقعہ میں نے دیکھا کہ اس واقعے کے اندر تھا کہ اللہ کے نبی کہیں تشریف فرما تھے, کسی نے پانی پیا اور جو پانی پیا تو اس کے برابر میں کوئی نہر چھوٹی سی, اس کو سمجھ لیجئے کہ جیسے کوئی چینل کر دیتا ہے پانی کی نہر کو, چھوٹا سا باغ کے ساتھ ساتھ گزر رہی ہوتی, اس طرح کی کوئی جگہ سے گزر رہی تھی پانی کی نہر سے. تو وہ اس نے پانی پیا اور پانی پینے کے بعد پانی بہا دیا زمین کے اوپر, زمین کے اوپر پانی بہایا. اللہ کے نبی نے دیکھا اور کہا تم نے یہ پانی جو باقی تھا زمین پہ کیوں بہا دیا؟ کہنے لگا کہ پانی تھا اور کوئی پینے والا نہیں تھا. کہا دیکھو اگر تمہارے پاس پانی بچ گیا تھا نا, اس پانی میں ڈال دیتے تھے. تو اس نے کہا کہ اے اللہ کے نبی اتنا پانی بہ رہا ہے, آدھا گلاس میں نے آدھا پیالہ زمین پہ ڈالا. اللہ کے نبی فرمایا نہیں, اس کو ضائع نہیں کرو, یوٹیلائز کرو اسے, اس پانی کو بھی یہاں پہ ڈالو, اس کو زمین میں ڈالنے کا کیا فائدہ ہوگا؟ بہت احتیاط فرماتے تھے, چھوٹی چھوٹی چیزوں میں احتیاط کرتے تھے. ایک واقعہ مجھے کچھ پروجیکٹس چونکہ میں رن کرتا ہوں, اس پروجیکٹس کو سپروائز کرتا ہوں, تو اس میں مجھے بڑی ہمت ملتی ہے ایک واقعے کو دیکھ کر کہ اللہ کے نبی کس طریقے سے چھوٹی چھوٹی باتوں پر, جس کو ہم لوگ آج کے زمانے میں پرفیکشن کہتے ہیں, اب اس کو پروڈکٹیوٹی اور ایفیشنسی بھی کہہ سکتے ہیں, توجہ فرماتے تھے. مثلا ایک واقعے کے اندر لکھا ہے کہ ایک آدمی قبر بنا رہا تھا. قبر جو ہے وہ اگر سخت زمین کے اندر ہو تو اسے آپ کو برکس نہیں لگانی ہوتی, صرف اوپر ایک سلیب لگا دیتے ہیں اگر سخت زمین ہو. اگر زمین نرم ہو تو اس کے اندر ڈر ہوتا ہے کہ پھر اس کی والز کہیں ایسی کولیپس نہ کر جائیں, تو اس میں اگر نرم زمین ہوتی ہے تو پھر اس میں سائڈ میں بھی برکس لگانی ہوتی ہیں, وال ٹائپ کی بنانی ہوتی ہے. اور ظاہر ہے مدینہ کی زمین نرم ہوگی, صحرائی زمین تھی, ڈیزرٹ ٹائپ کی تھی. تو کوئی دیوار بنا رہا تھا, تو جو دیوار بنا رہا تھا اس نے ایک اینٹ کے اوپر اینٹ رکھی. اللہ کے نبی نے دیکھا اور اس سے کہا کہ دیکھو اینٹ کے اوپر اینٹ صحیح سے رکھو. ذرا سا اس نے ٹیڑھا کر دیا تھا, برک کے اوپر برک رکھی تھی لیکن ذرا سی ٹیڑھی تھی. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کو سیدھا کرو. تو وہ جو بنا رہا تھا وہ کہنے لگا کہ اے اللہ کے نبی یہ قبر کی دیوار ہے, گھر کی دیوار نہیں ہے, یعنی یہ کسی کو نظر نہیں آئے گی,
ابھی ہم اس دیوار کے اندر مردے کو رکھیں گے, اوپر سے سلیب رکھیں گے, پھر مٹی ڈال دیں گے, کسی کو کہاں نظر آئے گی؟ اور اتنی سی ٹیڑھی اگر ہوئی تو دیوار گرے گی نہیں, دیوار تو کھڑی رہے گی. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کام صحیح کرو چاہے قبر کی دیوار ہی کیوں نہ ہو, کام صحیح کرو. کتنی خوبصورت بات ہے, کام صحیح کرو چاہے قبر کی دیوار ہی کیوں نہ ہو. محمد والے محمد باواز بلند صلوات. تو مجھے ایک اور پوائنٹ ملتا ہے یہاں سے, وہ یہ کہ ہم اپنی لائف میں چھوٹے چھوٹے پوائنٹس کو اگنور نہ کریں, نظر انداز نہ کریں. جیسے مثلا کہیں پہ بھی میری اور آپ کی زندگی ہو, کہیں میں آپ کسی گھر میں رہ رہے ہیں, کسی کمرے کے اندر ہیں, بہت ساری چیزیں ایسی ہو رہی ہوتی ہیں جو اس طرح نہیں ہونی چاہیے, ہم اس کو ایزی لے رہے ہوتے ہیں. اور مجھے یقین ہے کہ اللہ کے نبی اس طرح نہیں کرتے ہوں گے, وہ چیز ہر چیز کو باریکی سے دیکھتے تھے. آپ نے سنا ہے یقیناً کہ اللہ کے نبی جہاں کہیں جوتے اتارتے تھے جوتوں کو ساتھ رکھتے تھے, علیحدہ علیحدہ نہیں ہونے دیتے تھے. یہ پرفیکشن تھا ان کی ذات کے اندر. تو یہ جو پرفیکشن ہے یہ صرف یہ نہیں ہے کہ وہ اللہ کے کامل نبی تھے, کامل انسان تھے صفات کے اندر, آسمانی صفات کے اندر نہیں, زمینی صفات میں بھی کامل تھے, زمین پہ بھی کام پرفیکٹ طریقے سے کرتے تھے. تو میں گارنٹی سے کہہ رہا ہوں کہ اگر اللہ کے نبی نے کبھی جھاڑو بھی دی ہوگی نا تو پرفیکٹ جھاڑو دی ہوگی. اور ہمارے پاس موجود ہے کہ وہ اپنے پھٹے ہوئے کپڑوں کو خود سی لیتے تھے, جوتے کو خود سی لیتے تھے. تو مجھے یقین ہے وہ کام بھی انہوں نے پرفیکشن کے ساتھ کیا ہوگا, کیونکہ وہ یہ نہیں دیکھتے تھے کون سا کام کر رہا ہوں, کام چھوٹا ہے یا بڑا. اور اس اب یہاں تک پہنچتے پہنچتے مولا امیر المومنین کا بھی ایک واقعہ ذہن میں آتا ہے, وہ بھی ابھی خدمت میں عرض کرتا ہوں. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. اب تک دو پوائنٹ ہائی لائٹ ہوئے نبی کی سیرت سے, نمبر ایک ان کی رحمت کائنڈنیس, اور نمبر دو کام میں پرفیکشن, اور چھوٹے کاموں میں پرفیکشن, بڑے کاموں کی بات نہیں ہو رہی, چھوٹے چھوٹے کاموں کے اندر. تو دو پوائنٹ یہاں پہ اہل بیت کی سنت سے میرے ذہن میں آتے ہیں. ایک تو یہ تھا, البتہ اس میں یہ دو پوائنٹ نہیں ہے اس واقعے کے اندر, لیکن وہ جوتے ٹانکنے کی بات آئی تو مجھے اچانک یاد آ گیا. مولا امیر المومنین تشریف فرما تھے ایک موقع پر, ان کی ذات پہ درود بھیجے گا محمد و آل محمد. کوئی جوتا ٹوٹا ہوا تھا, وہ ٹانک رہے تھے, ریپیئر کر رہے تھے اپنے شوز کو, خود ریپیئر کرتے تھے, یہ بڑی بات ہے. جبکہ اس وقت وہ رولر تھے, اس وقت وہ حاکم تھے. یہ نہج البلاغہ کی جو خطبے ہیں ہمارے پاس, یہ میرے خیال میں 70-80% کم از کم حاکمیت کے دور کے ہیں, اور یہ واقعہ بھی حاکمیت کے دور کا. ابھی اس میں عرض ہوگا, جب وہ جوتے ٹانک رہے تھے تو عبداللہ بن عباس اندر آئے. اچھا, عبداللہ بن عباس ویسے تو ان کے اسٹوڈنٹ ہیں, بہت کلوز اسٹوڈنٹ ہیں, لیکن عبداللہ بن عباس ایک ایسے خاندان سے ہیں جو فائنینشلی بہت اسٹرانگ ہے. تو اس میں ایک وجہ بھی سمجھ میں آتی ہے, جب وہ اندر آئے تو اب وہ آدمی ہے جو فائنینشلی بہت اسٹرانگ ہے, اور اس کے سامنے اس کا رولر جوتا ڈھانک رہا ہے. تو عبداللہ بن عباس نے کہا کہ جوتا دیکھا اور کہا کہ امیر المومنین سے کہ مولا یہ جوتا بہت چل گیا ہے, پھینک دیا, بہت ٹنگ گیا یہ, ان میں تو ایک شاید پہلی تو بھی کبھی گاٹ چکے ہوں گے اسے, تو کہا یہ بہت پرانا ہو گیا, اس کو پھینک دیں. امیر المومنین فرمایا نہیں, صحیح ہے. پھر اس کے بعد گویا اس موقع سے فائدہ اٹھا کر خود عبداللہ کو بھی سکھانے کے لیے, عبداللہ بن عباس کو بھی, اور ہم لوگوں کو دائرے سکھانے کے لیے, فرمایا عبداللہ قیم ہذا, اس کی قیمت لگاؤ, کتنے کا ہے؟ اچھا, وہ تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے اس کو پھینک دیں, اس میں بچا کیا ہے؟ تو عبداللہ نے کہا کہ لاش ہے, اس کی کوئی قیمت نہیں ہے, اس کا کوئی پیسے نہیں دے گا آپ کو, ایسے ہی. تو کہا کہ پھر بھی کچھ تو لگاؤ. کیا میں کیا لگاؤں؟ درہم نصف درہم, ایک دے دے گا ٹکا, دو آدھا ٹکا دے دے گا کوئی, اس پہ کیا دے گا؟ تو امیر المومنین نے فرمایا کہ عبداللہ, اگر میں حکومت کے ذریعے سے جسٹس نہ کر سکا تو تمہاری گورنمنٹ اس جوتے سے بھی سستی ہے. پھر میں جو حاکم بناؤں, رولر بناؤں, وہ جسٹس کو پروموٹ کرنے کے لیے, اگر میں جسٹس نہ کر سکا حاکم بن کر, رولر بن کر, تو تمہاری حکومت کی قیمت اس جوتے کے برابر بھی نہیں ہے میرے نزدیک. جوتا تو پھر میں ٹانک رہا ہوں, تمہاری حکومت کو ٹانکوں گا بھی نہیں, پھر ایسے ہی پھینک دوں گا اس کو. ہم ان لوگوں کے ماننے والے ہیں,
ہم نے جو کوتاہی کی ہے غلطی کی ہے وہ ان میسیجز پہ توجہ نہیں دیے یا کم توجہ دیے یا ان کو امپلیمنٹ نہیں کیا اپنی زندگی کے اندر. اور ظاہر ہے کہ ہم سب شامل ہیں اس کے اندر, میں بھی شامل ہوں, کہ اگر ہم ان میسیجز کے اوپر توجہ دیتے, یہ کائنڈنیس ہمارے اندر ہوتی, یہ پرفیکشن ہمارے اندر ہوتی, یہ انسائٹ ہمارے اندر ہوتی جو امین مومنین نے سکھائی. اب اس پرفیکشن کے واقعے کے اوپر, پرفیکشن کے اوپر تھوڑا سا واقعہ اس کا دوں, مصائب کا حصہ ہوتا ہے ویسے تو, لیکن مصائب کا در میں حصہ نہیں بنا, صرف پک کرنا چاہ رہا ہوں. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. سید الشہداء جب کربلا کے میدان میں کھڑے ہوئے تھے تو ان کے لشکر میں جتنے بھی لوگ تھے وہ بہرحال اوپوننٹ کے سامنے بہت بہت ہی کم تھے, کوئی ریشو نہیں ہے, 1:100 کا بھی نہیں تھا. سید الشہداء کا لشکر بہت کم تھا. اچھا, اس زمانے میں جب جنگ ہوتی تھی تو جنگ میں جو آپ آرمی بناتے تھے اس میں کم سے کم 3 پارٹس ہوتے تھے. ایک کو وہ لوگ کہتے تھے کہ یہ اس کا ہارٹ ہے سینٹر بالکل, جس کو قلب کہتے تھے, اور ایک رائٹ سائڈ جو کہ میمنہ کہلاتا تھا, اور ایک لیفٹ سائڈ جو میسرہ کہلاتا تھا. تو وہ جو ہارٹ ہوتا تھا وہ تھوڑا سا آگے ہوتا تھا, پھر رائٹ سائڈ کا کام ہوتا تھا, پھر لیفٹ سائڈ کا کام ہوتا تھا, سب کی اسائنمنٹ ہوتی تھی. امام کا لشکر بہت چھوٹا تھا, سامنے لشکر اتنا بڑا تھا. امام میں نے عرض کیا 1:100 کے اوپر بھی نہیں تھے, بہت چھوٹا لشکر. لیکن جب صبح کو کھڑے ہوئے عاشور کے دن تو تینوں پارٹ بنوائے, کہا تینوں حصے فارمیشن پوری کرو. تو لشکر کی فارمیشن تینوں حصوں میں لے کر آئے, قلب, میمنہ, میسرہ, اتنے سے لوگوں میں بھی, اور تینوں کے ہیڈ بنائے, تینوں کے ہیڈ بنائے. مولا ابو الفضل کو بیچ میں رکھا, قلب کا سردار ان کو بنایا, اس طرح میمنہ, میسرہ, زہیر بن قین, حبیب ابن مظاہر, اس طرح رکھے. اس کے بعد ان لوگوں نے حملہ کیا. ظہر سے پہلے ان لوگوں نے جب دشمن پہ حملہ کیا تو دشمن نے تیر اندازی کر کے ان میں سے بہت سارے لوگ شہید کر دیے. اگر مثلاً 70+ تھے صبح کو تو اس پہلے حملے میں 30+ شہید ہو گئے تھے, اراؤنڈ 40 لوگ اس کے اندر شہید ہو گئے تھے, 50% سے زیادہ لوگ اس کے اندر شہید ہو گئے تھے. یہ لوگ جب اتنے لوگ مارے گئے پہلے اٹیک کے اندر تو یہ لوگ واپس آئے فارمیشن کرنے کے لیے, واپس آئے سید الشہداء کے خیمے کے سامنے, دوبارہ فارمیشن کرنے لگے. مجھے خوبصورتی پہلے میں بھی نظر آتی ہے کہ انہوں نے فارمیشن کو اپنے ختم نہیں کیا, اور ایسے نہیں کیا کہ ایسی موب کی طرح اٹیک کیا, نہیں, ایک ریگولر فارمیشن کے ساتھ گئے. پھر جب دوبارہ 30+ شہید ہو گئے تھے, بہت کم رہ گئے تھے, اب بھی موب نہیں کیا, کہا ہم دوبارہ اس کی فارمیشن لے کر آتے ہیں. سید الشہداء نے اس موقع کے اوپر ان سے کہا کہ نہیں, اب ہم لشکر کے اوپر حملہ نہیں کریں گے بلکہ ہمارا ایک ایک آدمی جا کر ان پہ حملہ کرے گا. اس میں بھی امام کی ٹیکٹکس تھی, اور بہت سادہ سی بات ہم مسائل میں تو شاید ذکر نہ کر پائیں, لیکن اس میں کیا تھا, امام چاہتے تھے ہر ایک انسان کی ڈگنیٹی سامنے آئے, بریوری سامنے آئے, اسکلز سامنے آئے. دشمن یہ نہ کہہ سکے مجھے پتہ نہیں چلا میں نے ابو الفضل کو شہید کر دیا, یہ نہ کہہ سکے. ایک ایک آدمی اکیلا اکیلا جائے. پھر دوسری بات یہ کہ سید الشہداء چاہتے تھے ہسٹری کا ریکارڈ جو ہے وہ بڑھے, ورنہ تو جنگ ایک گھنٹے میں ختم ہو جاتی. سید الشہداء نے کم لوگوں کے ساتھ جنگ کو عصر تک چلایا, اور سید الشہداء چاہتے تھے کہ اتنا ہسٹری میں ڈیٹیلز ہوں کہ کوئی اس کو ڈینائی نہ کر سکے. آج تک کربلا باقی ہے, آج تک میں اور آپ ان واقعات کو ذکر کر رہے ہیں ایک ایک شہید کے, کیونکہ ہمیں ڈیٹیلز پتہ چل گئے ہیں. اگر یہ کھٹے نہیں جاتے ہم ریکارڈ بھی نہیں کر سکتے تھے, کسی کو پتہ ہی نہیں چل سکتا تھا. اس خاندان, عظیم الشان خاندان کی عظمت پہ درود بھیجے گا محمد و آل محمد. ختم مرتبت کی ذات پہ واپس آتے ہیں, ان کی رحمت اور ان کی پرفیکشن پہ توجہ مائنر ڈیٹیلز کے اوپر. تیسری بات, ایک واقعہ جہاں کہیں بھی سیرت کا کچھ مجھے پڑھنا ہو میں اس واقعے کو کہیں نہ کہیں ذکر کرنا چاہتا ہوں. اگر کسی دفعہ دوسری تیسری دفعہ جا رہا ہوں تو پھر نہیں کرتا, لیکن اگر پہلی دفعہ ہو تو پھر میں اس واقعے کو ضرور پڑھتا ہوں. اور اس واقعے کی تھوڑی سی ڈیٹیلز ہیں. یہ واقعہ ہے جنگ خندق کا. جنگ خندق بہت اس اعتبار سے امپورٹنٹ بیٹل تھی کہ تمام یہ جو مکہ کے
ٹرائبز تھے بڑے بڑے ٹرائبز یہ سب مل گئے تھے ایک ساتھ ہو گئے تھے اور سب ٹرائبز نے مل کر مدینہ کے اوپر حملہ کیا تھا تو آرمی جو دشمن کی آرمی تھی وہ اراؤنڈ 10,000 تھی اور مسلمانوں کے پاس ظاہر ہے کہ اتنے لوگ نہیں تھے اور انہوں نے محاصرہ کر لیا تھا سارا اپنے کنٹرول میں لے لیا تھا کوئی باہر نہیں جا سکتا تھا باہر سے اندر نہیں آ سکتا تھا تو مسلمان بہت سختی میں آ گئے تھے اور مسلمانوں کے اندر یعنی مدینہ کے اندر کچھ ٹرائبز تھے جن کا الائنس تھا کافروں کے ساتھ تو ایک اور ٹربل تھی باہر سے بھی حملہ تھا اندر سے بھی حملہ تھا تو یہ جنگ بہت سخت جنگ تھی اس میں خون کم بہا ہے لیکن اس کے اندر اسٹیڈ فاسٹنیس مسلمانوں کی استقامت بہت ٹیسٹ ہوئی ہے ریسورسز کی بھی کمی تھی ریسورسز کی کافی کمی تھی اور ریسورسز کی کمی کی وجہ سے آپ نے سنا ہوگا ایک جملہ میرے خیال میں بچپن سے آپ سن رہے ہوں گے کہ پیٹ کے اوپر پتھر باندھنے پڑتے تھے پہلے یہ کیوں کرتے تھے ایسے پیٹ کے اوپر پتھر کیوں باندھتے تھے اس کی دو وجہ ہوتی تھی ایک تو پیٹ پہ پتھر اس لیے باندھتے تھے کہ دشمن ہمیں ویک کنسیڈر نہ کرے کہ ہم جو ہیں وہ دبے ہوئے لاغر سے لوگ ہیں کمزور سے لوگ ہیں ہم پہ حملہ کرے گا تو اتنی آسانی سے جیت جائے گا تو کچھ اپنے آپ کو تھوڑا سا اپیئرنس کو محفوظ کرتے تھے اپیئرنس کاؤنٹ ہوتی تھی بوڑھوں کے لیے بھی جنگ میں جاتے وقت کلر کرنا مستحب ہے کہ اپنی داڑھیوں پہ کلر کرنے پتہ نہیں ہم لوگوں کے یہاں کس نے سکھا دیا کہ کلر ریڈ کر دیتے ہیں وہ تو اور پتہ چل جاتا ہے بوڑھا آدمی ہے ایسے کلر نہیں کرتے ہیں کلر بلیک کرتے ہیں اس طرح تاکہ پتہ چلے کہ نہیں آدمی مثلا مضبوط آدمی ہے سید الشہداء کربلا جب جا رہے تھے تو انہوں نے داڑھی کو خضاب کیا ہوا تھا 60+ تھے سید الشہداء اراؤنڈ 60 تھے لیکن داڑھی کو خضاب کیا ہوا تھا راستے میں ایک آدمی ملا وہ ایسے تھوڑا سا بے تکا سا آدمی تھا سید الشہداء سے باتیں کرتے کرتے کہنے لگا کہ ادھر بات اب جنگ کیوں نہیں چاہیے کربلا کا راستہ ہے تو باتیں کرتے کہنے لگا کہ آپ کی داڑھی کے بال سفید نہیں ہوئے ابھی تک امام نے فرمایا میں نے خضاب کیا ہوا ہے میں بوڑھا ہو رہا ہوں میں نے خضاب کیا ہوا ہے البتہ میرے لیے ایک عجیب انٹرسٹنگ پوائنٹ تھا امام نے کہا میرا بڑھاپا جلدی آیا ہوا ہے میں نے خضاب کیا ہے اراؤنڈ 60 میں بھی امام کہہ رہے تھے کہ اگر بال سفید ہوئے ہیں تو ذرا جلدی ہو گئے ہیں ابھی اتنی جلدی نہیں ہونا چاہیے تھا پر اس زمانے میں لوگ ہیلدی لائف رکھتے تھے میرے خیال میں تو اگر آپ کسی دشمن کے سامنے کھڑے ہیں تو یہ کرنا چاہیے پھر اس کے بعد جنگ میں مثلا نماز جماعت کے اندر مستحب ہے کہ جو بزرگ ہیں ایج میں وہ آگے کھڑے ہوں اور جو ایج میں کم ہیں وہ پیچھے کھڑے ہوں کیونکہ یہ ایزیوم کیا جا رہا ہے کہ جو ایج میں زیادہ ہیں ان میں تقویٰ زیادہ ہوگا پرہیزگاری زیادہ ہوگی لیکن جنگ میں الٹا ہے جنگ میں ہے کہ نہیں آگے جوان کھڑے ہوں اور بوڑھے ذرا سے پیچھے کھڑے ہوں تاکہ دشمن کو لگے کہ بھائی یہ جوانوں کا لشکر ہے بوڑھوں کا نہیں ہے اور اگر بوڑھے بھی جا رہے ہوں تو اپنی داڑھی کو خضاب کر کے جائیں اور اگر مثال کے طور پر ضعف ہے کمزوری ہے ویکنیس ہے ریسورسز کم ہیں تو اپنے پیٹ کے اوپر پتھر باندھ لیں اور ایک اور ریزن یہ دیتے تھے کہ پیٹ پہ پتھر باندھ کے اپنے آپ کو بینڈ ہونے سے کم کریں اسٹریٹ رہیں گے تاکہ دشمن کو لگے اونچے قد کے لوگ ہیں طاقتور لوگ ہیں اس طرح کی ایک لاجک تھی جنگ خندق ہوئی مسلمان بہت ویکنیس میں تھے پیٹ کے اوپر پتھر باندھے ہوئے تھے اس کا مطلب ہے کہ ویکنیس کافی زیادہ تھی ٹرو ویکنیس تھی ہر ایک گروپ کو 9-9, 10-10 آدمیوں کے گروپ بنے ہوئے تھے اور سب کو کہا تھا کہ آپ نے ٹرینچ کھودنی ہے پورے مدینہ کے اطراف میں ٹرینچ کھودی گئی تھی تو ایک 9 آدمیوں 10 آدمیوں کا گروپ تھا جیسے زیادہ بھی کہیں پہ ہوں گے ان کو کہتے تھے مثلا آپ نے مثلا 10 yards آپ نے کھودنا ہے تو اس طرح گروپس کھود رہے تھے تو ایک گروپ کھود رہا تھا تو وہاں پہ ایک راک آ گئی بیچ میں ایک پہاڑ چٹان آ گیا پتھر جس کو ہم لوگ کہتے ہیں بہت بڑا پتھر پوری راک کی طرح تھا تو انہوں نے سوچا کہ اس کو نیچے سے کھود کر نکال لیتے ہیں تو نیچے کھودتے رہے دیکھا نہیں نکلتا بہت بڑا ہے اور وہ ایسا تھا کہ اگر آپ اس کو چھوڑ دیں تو ٹرینچ کا فائدہ نہیں اسی کے اوپر سے ہو کے کوئی آ جائے گا پھر تو مسلمان نے بڑی کوشش کی اس کا معاملہ حل نہیں ہوا تو مسلمان بے بس ہو گئے یعنی کچھ لوگ شاید رونے لگے کہ ہم لوگوں کے اوپر کیا وقت آ گیا اتنے کمزور پڑ گئے ایک پتھر ہمیں کمزوری کو احساس دلوا رہا ہے ہمیں تو کسی نے کہا کہ اللہ کے نبی کے پاس چلتے ہیں اللہ کے نبی کے پاس آئے اور کہا کہ اے اللہ کے نبی ایک پتھر آ گیا اور یہ پتھر ہم سے نہیں نکل رہا ہم لوگ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں اللہ کے نبی نے کیا کیا ہوگا تو ہماری پہلی اسمپشن یہ ہے ہم سوچتے ہیں
کہ اللہ کے نبی نے کہا ہوگا کہ جاؤ میں نے اس پتھر کو بدعا دے دی اور ٹوٹ گیا ہوگا؟ نہیں کیا. کہاں میں آتا ہوں؟ اللہ کے نبی خود تشریف لے گئے, پتھر کا معائنہ کیا, دیکھا پتھر ایسی جگہ پر, اس کو نکالنا ضروری ہے اور نکلے گا بھی نہیں, چٹان ہے پوری. اس کے بعد کہا لاؤ مجھے کدال دو, میں توڑتا ہوں. میرا اپنا خیال ہے اس موقع پہ مسلمانوں کو نہیں دینی چاہیے تھی. اللہ کے نبی سے کہتے ہیں اگر توڑنی ہے تو ہم توڑیں گے پھر سے, لیکن بہرحال شاید مسلمان بہت ہی کمزور پڑ گئے ہوں گے. اللہ کے نبی نے کدال لی اور کدال ماری, واقعے سے کیا سمجھ میں آتا ہے, پتھر ٹوٹا ہوگا یا نہیں ٹوٹا ہوگا؟ نہیں ٹوٹا. اور ظاہر ہے آپ کو بھی اندازہ ہو گیا, اگر ٹوٹتا تو میں آپ کو واقعی کیوں سناتا پھر. نہیں ٹوٹا ہوگا. اگر نہیں ٹوٹا ہوگا تو مسلمانوں کی ہمت کا کیا ہوا ہوگا؟ تو ڈپریس ہو گئے ہوں گے کہ بھائی ہم تو مارے گئے, ہم سے نہیں ٹوٹا معاملہ کچھ نہیں, اللہ کے نبی سے بھی نہیں ٹوٹا, یہ تو یہ شیطان نے ڈالا ہے شاید. پتہ نہیں کتنے لوگوں نے تو کیا کچھ سوچ لیا ہوگا. اللہ کے نبی نے ایک عجیب جملہ فرمایا, اس زمانے جب یہ ایونٹ ہو رہا تھا تو مکہ دنیا کی گلوبل پاور کے میپ میں کوئی پوزیشن نہیں رکھتا تھا. دنیا میں دو گلوبل پاورز تھیں اس وقت, سپر پاورز دو تھیں, ایک پرشیا تھی ایک روم تھی. مکہ پاور نہیں تھی, مکہ ایک ریجنل اتھارٹی تھی, اور یہاں پہ کوئی آپ کو پتا ہے سینٹرلائزیشن نہیں تھی, یہاں پہ ٹرائبل ایشوز تھے. تو گلوبل سیناریو میں ان کا کوئی نام نہیں تھا. گلوبل سیناریو میں دو سپر پاورز تھیں, ایک روم اور ایک پرشیا. ایک کا سینٹر ایران تھا, دوسرے کا سینٹر ترکی میں تھا, ظاہر اس وقت کرسچنز کے ہاتھ میں تھا. اللہ کے نبی نے جب یہ سنا, جب یہ دیکھا کہ پتھر مارا کدال کے اوپر, کدال مارا پتھر کے اوپر, نہیں ٹوٹا پتھر. تو آپ نے دیکھا ہوگا جب لوہے کو پتھر پہ مارتے ہیں تو چنگاریاں نکلتی ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میں ان چنگاریوں کی روشنی میں دیکھ رہا ہوں کہ روم فتح ہو جائے گا. ہم روم, اسلام روم کو فتح کر لے گا. ابھی کوئی پوچھنے والا کیا پوچھے کہ روم تو بعد میں پتا ہو گئی, پتھر تو نکلے پہلے. اس کو میں کیا کہوں؟ اس کو میں کہوں گا ارادہ, اس کو میں کہوں گا یقین. اگر ہم حق پر ہیں تو ہم کم نہیں ہیں, ہم صحیح ہیں. اگر ہم حق پر ہیں تو ہم اسٹرانگ ہیں. کیوں ہمیں ایسا ہے کہ ہم اسٹرانگ ہیں اگر ہم حق پر ہیں؟ کیونکہ اگر ہم حق پر ہیں تو خدا ہمارے ساتھ ہے, پھر ہم کیوں ڈریں؟ اور یہ وہ طاقت تھی جو اللہ کے نبی کی ایمان کی طاقت تھی. وہ جب پتھر کے اوپر کدال ماری, نہیں ٹوٹا, چنگاری نکلی, کہا میں تمہارے ہاتھوں, اسلام کے ہاتھوں روم فتح ہوتا دیکھ رہا ہوں. پھر دوبارہ کدال لیا, دوبارہ مارا, پھر بھی نہیں ٹوٹا. وہ کہا کہ ان چنگاریوں کی روشنی میں میں پرشیا فتح ہوتے دیکھ رہا ہوں. تیسری دفعہ جب مارا تو وہ پتھر ٹوٹ گیا. لیکن میں سوچا تھا اس سے پہلے پتہ نہیں کتنے مسلمان ہل چکے ہوں گے کہ یہ کیا ہو گیا ہمارے ساتھ. اللہ کے نبی کے ایمان میں اتنی بھی کمی نہیں, یہ ایمان چاہیے. اگر ہم حق پر ہیں, ہمارا کام صحیح ہے, ہم کیوں ڈریں؟ پھر کام کرو جی. اگر صحیح کام کریں گے, حق کے لیے کام کریں گے, پلاننگ کے ساتھ کام کریں گے, ڈرنے کی ضرورت نہیں. خدا کا کام ہے فتح دے. نہیں بھی ہوا, ہم نے اپنی ڈیوٹیز کو تو پورا کر دیا نا. اور امام خمینی ایک بہت عجیب جملہ فرماتے تھے, وہ کہتے تھے ہمیں ریزلٹس کے لیے رسپانسیبل نہیں کیا ہے, ہمیں ایفرٹس کے لیے رسپانسیبل کیا ہے. ایفرٹس کرو, کام کرو اپنا. تو آپ جب بھی کوئی کام کرنے لگیں, آپ کے سامنے آڈز ہیں, آپ کے سامنے ایونٹس اچھے نہیں ہو رہے ہیں, اچھی خبریں نہیں مل رہی ہیں, اپنے ایمان کم نہیں کرو, کام کو اچھے طریقے سے انجام دیتے رہو. خدا کبھی نہ کبھی رزلٹ دے گا, آج نہیں دے گا تو کل دے گا, کل نہیں ہوا تو قیامت کے دن دے گا, لیکن خدا ضائع نہیں ہونے دے گا. قرآن کریم میں جگہ جگہ کئی جگہ فرمایا خدا تمہارے اعمال کو ضائع نہیں ہونے دے گا. تو جو بھی یہ سوشل ایشوز کے اندر کام کرتے ہیں ان کے ساتھ یہ پرابلم بہت آتی ہے. ایک ٹائم ہوتا ہے ویکنس کا ہوتا ہے, ایک ٹائم ہوتا ہے اسٹرینتھ کا ہوتا ہے. اسٹرینتھ کا کام وقت ہوتا ہے تو ہم لوگ ایروگینٹ ہو جاتے ہیں,
ویکنس کا ٹائم ہوتا ہے تو ڈپریس ہو جاتے ہیں. اور یہ کیوں ہوتا ہے؟ اس ایمان کی کمی کی وجہ سے. اور اس میں پھر مولا امین مومنین کا ایک فرمان اور عرض کروں گا، درود بھیجے گا محمد و آل محمد. وہ جو ایسے فرامین امام کے جو انسان کو یاد بھی رہ جائیں، بعض تو فرمان لمبے ہوتے ہیں انسان میرے جیسے آدمی کی عقل میں شاید نہ رہے، یاد بھی رہ جائیں اور میننگ میں بہت خوبصورت. تو امام نے فرمایا الدہر یومان، زندگی دو دن ہے، ایک دن تمہارے ساتھ ہے، ایک دن تمہارے اگینسٹ ہے. ایک ٹائم آئے گا تمہاری لائف میں جو تمہیں فیور کر رہا ہوگا، ایک ٹائم آئے گا جو تمہارے اگینسٹ چل رہا ہوگا. فرمایا جس دن وہ فیوریبل ٹائم آئے ایروگنس مت دکھاؤ، جس دن تمہارے اگینسٹ آئے اللہ سے ڈس اپوائنٹڈ مت ہو، اللہ پہ امید رکھو. تو آپ جب بھی کہیں ایسی کسی جگہ پر ہوں، آپ نے صحیح کیا تھا، رزلٹ صحیح نہیں ہوا، ڈس اپوائنٹڈ مت ہو، شاید خدا کی طرف سے امتحان ہے، شاید خدا اس سے اچھا رزلٹ دینا چاہتا ہے. اور ایک بات میں اور عرض کرتا چلوں اس بیچ میں، اور پھر آخری پوائنٹ عرض کروں گا. ایک دفعہ میرے ساتھ ایک ٹف ٹائم آیا ہوا تھا میرے اوپر. اچھا، میں نے نوٹ کیا ہے کہ لائف میں جو ٹف ٹائم ہے یہ کچھ کچھ مہینے کے بعد آتا رہتا ہے، یہ مجھے احساس ہوا ہے. اچھا، وہ جو ٹف ٹائم آئے گا تو وہ ایسا ہوگا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم صبح سے خراب ہونا شروع کرے گا، شام تک ساری چیزیں خراب کر دے گا. یعنی جہاں سے آپ کو ایکسپیکٹیشن ہی نہ ہو کہ بھائی یہ بھی کہیں خراب ہو سکتا ہے، وہ بھی خراب ہو جائے گا. تو جیسے ہی میرے دن میں کہیں ایسا شروع ہوتا ہے پہلی بری خبر، دوسری بار تو میرا کان جو ہے نا ہلنا شروع ہو جاتا ہے کہ آج وہ دن آ گیا ہے بیٹا، آج سنبھلنے کا دن ہے، چونکہ آج گڑبڑ ہو رہی ہے، صبح سے گڑبڑ ہو رہی ہے. تیسرا چوتھا، تو پھر میں کوشش یہ کرتا ہوں استغفار بڑھا دیتا ہوں، اللہ کے سامنے استغفار کرنے لگتا ہوں اور اللہ سے اٹینشن اپنی خدا کی طرف اور دے دیتا ہوں، تاکہ ایسا نہ ہو میں کوئی غلطی کر دوں اس ٹائم کے اندر. اور میں نے دیکھا یہ ٹائم گزر جاتا ہے. ایک دفعہ میرے ساتھ ایسے ہی ٹف ٹائم آیا ہوا تھا تو میں ایک عالم کے پاس گیا اور ان سے جا کر کہا کہ میرے اوپر ٹف ٹائم آیا ہوا ہے، ایک آدمی ہے وہ میرے اگینسٹ ہے، بہت زیادہ میرے ساتھ انجسٹس کر رہا ہے، تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ کہنا یہ تمہیں کتنا یقین ہے کہ تم حق پر ہو؟ بھائی تمہارا ایک مقابلہ ہو گیا نا ایک آدمی سے، ایک آدمی تمہارے ساتھ انجسٹس کر رہا ہے، مثلاً تمہارے خلاف کوئی پروپیگنڈا کر رہا ہے، تمہارے کام کو خراب کرنے کی کوشش کر رہا ہے. کہنے کہ تمہیں کتنا یقین ہے کہ تم حق پر ہو؟ میں نہیں کہہ سکتا میں 100%، کیسے ہو سکتا ہے 100%، کہاں ہو سکتا ہے یقین. تو میں نے کہا کہ مور دین 80%، اگر کوانٹیٹیٹیو ہی بولنا ہے تو مور دین 80%، اراؤنڈ 90% میں سیٹسفائیڈ ہوں کہ میں حق پر ہوں. میں چانس دوں گا کہ 10% 15% شاید میری غلطی ہوئی ہوگی، لیکن 80% سے اوپر میں مجھے کانفیڈنٹ ہے کہ میں کانفیڈنٹ ہوں کہ میں صحیح ہوں. تو انہوں نے کہا کہ تم کو یہ کتنا احساس ہے کہ یہ جو آدمی ہے اس کو پتا ہے کہ یہ بھی غلط ہے؟ بعض اوقات کیا ہوتا ہے، سامنے والا سمجھ رہا ہوتا ہے وہ صحیح ہے، اس کے پاس کوئی ریزن ہوتا ہے. تو کہنے لگے یہ تم کتنا چانس دیتے ہو کہ یہ جانتا ہے کہ یہ غلط ہے؟ میں نے کہا یہ تو بہت ٹف ہے، مجھے کیسے اس کے دماغ کا پتا کہ وہ غلط ہے یا نہیں ہے. کہنے لگے پھر بھی تم اپنا سوچو، اس کے پاس جو آرگومنٹس ہیں وہ جو آرگومنٹس دے رہا ہے اس میں صحیح ہونے کا چانس کتنا ہے، اور کتنی جگہیں ایسی ہیں جہاں تمہیں پتا ہے کہ 100% یہ آدمی جھوٹ بول رہا ہے. مثلا فرض کریں وہ آدمی کہہ رہا ہے کہ بھائی اس نے مجھے میرے سامنے یہ گناہ کیا ہے. اب 100% نہیں کیا تم نے، کہنے کہ اتنا کتنا چانس ہے؟ تو میں نے کہا کہ میں ایزیوم کرتا ہوں کہ 50-60% کم از کم اس کو پتا ہے کہ میں یہ جھوٹ بول رہا ہے. 30-40% میں اس کو مارجن دوں گا کہ ایزیوم کر رہا ہوگا کہ میں نے غلط کیا، لیکن 50-60% میں کانفیڈنٹ ہوں کہ اس کو پتا ہے یہ جھوٹ بول رہا ہے. تو کہنے کہ بس میں تم کو پھر ایک خبر دیتا ہوں، تم اس موقع پہ کوئی غلط کام نہیں کرو، تم صبر سے گزار لو، چونکہ یہ خدا کا نظام ہے کہ اگر تمہاری عزت حق پر رہنے کی وجہ سے کم ہو تو اس کا مطلب ہے خدا کوئی بہت بڑا انعام دینے والا. اگر تمہاری عزت حق پر رہنے کی وجہ سے کم ہو
ایک دفعہ میری غلطی سے کم ہوتی ہیں، نعوذ باللہ میں نے فراڈ کیا، ایک دفعہ کم ہوتی ہے میں نے کوئی شو بازی کی، غلط کام کیا، اس کی وجہ سے میری عزت کم ہو گئی، تو پھر تو ڈیزرو کر رہا ہوں نا میں. سنا اگر تم حق پر ہو، سامنے والے کو پتا ہے تم حق پر ہو، پھر بھی تمہاری بے عزتی کرتا ہے، فرمایا اب تمہیں خوشخبری دوں گا میں کہ تمہیں خدا نے مطالب کوئی نہ کوئی بہت بڑا انعام دینے والا، اس کو کراس کرو، اسے گزار جان دو، کچھ مت کرو. ایک دفعہ یہ ہوا تو مجھے اس کے بعد ایک اور دفعہ ایک واقعہ ہوا جو اس سے بھی زیادہ خطرناک ہوا، اس میں بھی میری عزت کا معاملہ انوالو ہوا، تو مجھے سمجھ میں آیا کہ خدا تعالیٰ نے اہل بیت اطہار سلام اللہ علیہ اجمعین کو اتنا عظیم الشان مقام کیسے دیا. وہ اپنی عزت سے گزرے ہیں، ظاہری عزت. مذاہب پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے، لیکن ذرا اہل بیت کی زندگی دیکھیں. جب بھی آپ کسی جگہ پہ زیارت پڑھنے کھڑے ہوں نا، تو ایک کام یہ کر سکتے ہیں آپ، جب زیارت پڑھتے ہیں ظاہر ہے آپ سب کا نام لے رہے ہوتے ہیں، البتہ بعض اوقات تو ہم لوگ تین رخ پہ زیارت کر کے ختم کر لیتے ہیں، بعض اوقات سب کے نام لیتے ہیں. جس کا نام لیں ذرا اس کی زندگی کے ٹف ٹائم کو سوچیے گا، تو آپ کو لگے گا جیسے ان کی زندگی 250 سال ٹف ہی گزری ہے. آسان کب تھی؟ حتیٰ وہ آئمہ جن کو ہم سمجھ رہے ہیں نا، ان کی زندگی آسان گزری ہے، آسان نہیں گزری ہے. مولا چھٹے سرکار جن کے بارے میں ہم سوچوں گے آسان گزری ہے، قطعاً آسان نہیں گزری. مولا آٹھویں امام جن کو ہم سمجھتے ہیں شہزادہ اس نے بنایا تھا مامون نے، قطعاً آسان نہیں گزری ہے. سب نے ٹف ٹائم گزارا ہے، اپنی عزتوں کو، ظاہری عزتوں کو خطرے میں ڈال دیا اللہ کے دین کی خاطر. خدا عظمت دے گا یا نہیں دے گا؟ تو 3 کروڑ تو جمع کر دے گا خدا، یہ سب ہے اللہ کے نظام کے اندر. اللہ کے نبی نے بھی یہی کیا، حق پر ہوتے تھے، لوگ بے عزتی کرتے تھے. ایک ریسرچ پیپر کسی نے لکھا تھا، ان ایکوزیشنز کو جمع کیا تھا جو دشمنوں نے نبی پہ لگائی تھی. اللہ اکبر. کم از کم بھی آپ گننا شروع کریں نا کن کن باتوں پہ ایکیوز کیا تھا، تو 15-20 موٹے موٹے الزام آپ کو مل جائیں گے کہ یہ لوگوں نے نبی پہ لگائے تھے. 15-20 بڑے بڑے الزام لگائے تھے. نبی سب پہ صبر کرتے تھے، سب کو سنتے تھے. ابھی بھی الزام لگ رہے ہیں یا نہیں لگ رہے ہیں؟ ابھی بھی لگ رہے ہیں. اور یقین جانے کہ اس کے ہوتے ہوئے یقین ہے کہ اللہ کے نبی کا نام پھیلتا رہے گا، ان کی ذات صابر ہے، اور اللہ ان کے نام کو اور زیادہ بلند کرے گا، درود بھیجے گا محمد و آل محمد. تو پہلا پوائنٹ تھا ان کی مرسی، رحمت، کائنڈنیس. دوسرا پوائنٹ تھا پرفیکشن پہ توجہ، چھوٹے چھوٹے پوائنٹس پہ توجہ. تیسرا پوائنٹ تھا کہ ان کا خدا پہ ایمان، خدا پہ یقین، سخت وقت میں گھبراتے نہیں تھے. چوتھا پوائنٹ بہت ہی عجیب پوائنٹ ہے، اور آپ جانتے ہیں شاید تیسرے پوائنٹ کے اندر قربانی کے طور پہ آپ اس کو سمجھ بھی چکے ہیں. اللہ کے نبی نے جب جنگ خندق ہوئی اور وہ ان کا پہلوان عمرو بن عبد الود آیا، اس نے للکارا مسلمانوں کو، کون ہے جو مجھ سے لڑے گا، میں اس کو جنت میں بھیجوں. وہ ٹانٹنگ بھی کر رہا تھا کہ آؤ لڑو، میں تم کو جنت میں بھیجتا ہوں. تو اب مسلمان خاموش تھے. امیر مومنین تشریف فرما ہوئے، کہا میں جا کے لڑتا ہوں، کہا رک جاؤ، کوئی آ جائے گا. تو ایک بات تھی کہ جس وقت امیر المومنین تشریف فرما ہو رہے تھے، یہ ٹائم کیسا ٹائم تھا، کتنا کریٹیکل ٹائم تھا. کریٹیکل ٹائم یہ تھا، تھوڑا سا ہم اس کو انالیسس کرتے ہیں. ہم سب جانتے ہیں، ہم سب کو پتا ہے کہ امیر المومنین نہ ہوں تو سیدہ طاہرہ کا کوئی کف نہیں تھا، سلام اللہ علیہ، درود بھیجے گا محمد و آل محمد. یہ درود بی بی کے شاہ نشان نہیں ہے، ان کے نام کی عظمت کے ساتھ درود بھیجے محمد و آل محمد. بی بی کے نام میں اتنی عجیب تاثیر ہے، انسان ان کے فضائل بھی بولتا ہے تو رونا آتا ہے، ایسا عجیب ان کا وجود مقدس.
کہ انسان ان کا ذکر عظمت کے ساتھ کرتا ہے تو رونا آتا ہے. اچھا مصائب پڑھ رہے ہیں کیا؟ نہیں مصائب نہیں پڑھ رہے, لیکن نہیں معلوم ان بیوی کے وجود مقدس کے اندر کتنی عظمت ہے, کتنا تقدس ہے کہ خدا متعال نے ان کے نام کے ساتھ احترام گویا لگا دیا ہے ساتھ ہی, کہ جب بھی کوئی ان کا نام لے گا سکون سے لے گا, اس احترام کو اس تقدس کو اپنے اندر احساس کرے گا. ان بیوی کے حضور ادا احترام کے لیے, ان کی شفاعت کو حاصل کرنے کے لیے, ان کی اولاد طاہرہ کی محبت میں اضافے کے لیے, اور انشاءاللہ یہ ہماری ساری نسلیں ان کے سائے میں زندگی گزاریں قیامت تک. درود بھیجیں محمد و آل محمد پر. ٹائم ختم ہو گیا, کچھ کہنا چاہ رہے ہیں کہ رکے گا, درود بھیجے گا محمد والے. پانچ چھ منٹ میں ختم کر, ٹھیک ہے؟ تو میں نے ان سے کہا کہ پانچ چھ منٹ میں ختم کر دوں. تو بس ایک پوائنٹ اس کو بی بی کے نام کے حوالے سے عرض کروں گا, کم سے کم کام جو ہماری اولاد کر لے اور ہم کر لیں تو ہم کہیں گے کہ بھائی یہ باقی رہیں گے. وہ کیا ہے؟ ان کے دلوں میں بیوی بی کا احترام ہونا چاہیے. اگر ان کے دلوں میں, ہمارے بچوں کے دلوں میں بنت رسول اللہ کا احترام رہ گیا نا, یہ بچے گمراہ نہیں ہوں, یہ ہدایت پہ رہیں گے. تو اگر خدا نہ کرے نعوذ باللہ ایسا ہو کہ ہمارے بچے کچھ نہ سمجھ سکیں, تو کم سے کم بیوی بی کا نام جانتے ہوں, ان کے نام کا احترام جانتے ہوں. تو یہ جو میں اور آپ کرتے ہیں جب ان کا نام لیتے ہیں, کبھی کوئی تھوڑا سا سر جھکا لیتے ہیں, کبھی کوئی ایک درود بھیج دیتے ہیں, آپ کم سے کم یہ اپنے بچوں کو ضرور سکھائیں. محمد والے محمد باواز بلند سلام. اور یہ ان کے نام کا صدقہ ہے, فاطمہ. فاطم کا مطلب ہوتا ہے آگ سے نجات, یہ ان کے نام کا صدقہ ہے. بہرحال بہت اچھا ہوا کہ ان کا ذکر ہو گیا, الحمدللہ رب العالمین. تو ہم جانتے ہیں کہ اگر امیر المومنین تشریف لے جا رہے تھے تو بی بی کا کوئی کف نہیں تھا, پھر کف نہیں تھا. اگر نعوذ باللہ سید اگر امیر المومنین شہید ہو جاتے, اولاد طاہرہ کا پھر سلسلہ ختم تھا, پھر اس خاندان کو دفاع کرنے والا کوئی نہیں تھا. اللہ کے رسول ان بچوں کے اوپر کوئی سرپرست نہیں تھا, دشمن نہیں چھوڑتے. پھر اصل یہ انالیسس ہوا ہوا ہے, اور کچھ لوگوں نے اس کے اوپر محنت کی ہے کہ جب بی بی کے گھر پہ حملہ ہوا ہے تب بھی ہدف حسنین تھے, اگلی نسل ہدف تھی, کہ کسی طرح نسل مطہرہ ختم ہو جائے کسی طریقے سے. اور مثلا کہتے ہیں کہ حتیٰ کربلا میں بھی جو یہ سازشیں ہو رہی تھیں اس کا ہدف بھی یہی تھا کہ نسل امامت منقطع ہو جائے. کیوں؟ ہم لوگوں کو پتہ ہے, دشمنوں کو ہم سے زیادہ پتہ ہے کہ دنیا میں جو عدل پھیلنا ہے وہ اولاد علی کے ذریعے سے پھیلنا ہے, اولاد علی کے ذریعے سے پھیلنا ہے. ایسا اتنے زیادہ اس کے اوپر پروف ہے, میں مجھے نہیں پتہ ہم زندگی میں کب دوبارہ اس کو عرض کریں گے, صرف اشارتاً عرض کرتا چلوں. اللہ کے نبی 6 سال کے تھے, 8 سال کے تھے جب سیریا گئے حضرت ابو طالب کے ساتھ, اور وہاں پر ایک عیسائی راہب نے دیکھ کر کہا کہ اللہ کا نبی ہے, اس کو یہاں مت رکھو, واپس لے جاؤ, اس کی جان کو یہاں خطرہ ہے. کس سے خطرہ تھا؟ کس سے خطرہ؟ اچھا اس راہب نے کیسے پہچان لیا کہ یہ اللہ کے نبی ہیں؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ساری چین خبریں پہلے سے کتابوں میں موجود تھیں کہ ان کے نام سے, ان کے ذریعے سے دنیا میں عدل پھیلے گا. تو دنیا کے ظالم پہلے سے تیاریاں کر رہے تھے. تو مثلا معلوم کرتے ہیں کہ بھائی جو دشمن ٹرائبس تھے جنہوں نے اللہ کے نبی کے خلاف بغاوتیں کی تھیں, کافروں سے الائنس کیا ہوا تھا, یہ کب سے یہاں رہ رہے تھے؟ تو یہ 300 سال پہلے سے رہ رہے تھے. 300 سال پہلے یہاں کیا کرنے آئے تھے؟ نبی کے والد گرامی انتہائی ان نون ایونٹس کے اندر مر گئے, ان کا سن بھی زیادہ نہیں تھا.
تو یہ بہت ساری باتیں ہیں کہ بھئی یہ دشمن جانتے تھے نہیں جانتے تھے, تو سب کو پتا تھا. پتا نہیں کتنے واقعات میں ابھی آپ کے سامنے کھڑ کھڑے گنوا دوں گا کہ بھئی یہ سارے واقعات بتا رہے ہیں, ان لوگوں کو پتا تھا. اب دیکھیے ایک واقعہ, جب مولا امیر المومنین خیبر کی جنگ میں گئے تو سامنے مرحب آیا, اور مرحب کے سامنے جب امیر المومنین نے فرمایا کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے, صحیح ہے. اچھا امیر المومنین نے اس وقت کیوں کہا میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے, بھئی کہتے ہیں میرا نام علی ہے. ماں کا نام, اس ماں کا رکھا ہوا نام کیوں یاد دلایا؟ کیوں؟ چونکہ مرحب کے پاس ماں کا لکھا ہوا نام موجود تھا. ان خیبر والوں کو پتا تھا کہ بھائی یہ حیدر آئے گا جو یہاں پہ شکست دے گا. اچھا ان کو کس نے بتایا تھا؟ اتنا نون تھا کہ مرحب کی ماں تو کوئی عالمہ نہیں ہوگی ان کی, ان کے عیسائی پادری ہوں گے جو کچھ بھی ہوں گے, انہوں نے مرحب کی ماں نے اس کو بتایا تھا بیٹا حیدر سے بچ کے رہنا, وہ آئے گا یہ سب اکھیڑ کے پھینک دے گا وہ. اور وہ پوچھتا ہے تمہارا نام, کہا میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے, اور اس کو بتانے کے لیے کہ میں وہی حیدر ہوں. اچھا ان سب کو ایک بات پتا ہے, وہ یہ کہ اولاد حیدر بیت المقدس کے اوپر آئے گی. سب کو پتا ہے اولاد علی بیت المقدس پہ آئے گی. لہذا جب دشمن میں سے ہمارے ہی مسلمانوں میں سے کسی اور نے کہا کہ میں بیت المقدس میں آؤں گا, ان کو کوئی تھریٹ فیل نہیں کیا, انہوں نے کہا آ جاؤ کوئی مسئلہ نہیں, کیونکہ تمہارے آنے سے ہمارا معاملہ خراب نہیں ہوگا. لیکن اولاد حیدر کا خاتمہ چاہتے تھے, کیونکہ ان کو پتا ہے اولاد حیدر یہاں تک آئے گی پھر نہیں چھوڑے گی. جتنے فورٹس بنے ہوئے تھے, فورٹس اور فورٹریسز بنے ہوئے تھے, سارے اسی پاتھ پہ بنے ہوئے, اور ابھی تک دشمن اس پاتھ کو خالی نہیں کر رہا جس پر وقت کے امام نے چل کر بیت المقدس جانا ہے. اس راستے کو خالی نہیں کر رہے وہ جس پہ چل کے امام نے بیت المقدس جانا ہے. ہم ایزیوم نہ کریں کہ ہماری روایتیں انہوں نے نہیں پڑھی ہوں گی, نبی کی تشریف آوری سے پہلے بھی پڑھے ہوئے تھے, اس کے اوپر کام کر رہے تھے, اس کے اوپر محنت کر رہے تھے, اپنی اولادوں کو ٹرانسفر کرتے تھے کہ دیکھو یہ ہونے والا ہے, یہ ہونے والا ہے, وہ پڑھے ہوئے ہیں وہ لوگ بھی. تو اللہ کے نبی نے جب امیر مومنین کو ارسال فرمایا تو امیر مومنین اگر چلے جاتے, دنیاوی اعتبار سے کہہ رہا ہوں, شہید ہو جاتے, تو پھر نسل طاہرہ کی کوئی حفاظت نہیں ہو سکتی تھی. اللہ کے نبی نے بھیج دیا, پھر بھی بھیجا. کیوں تھا؟ یہاں پہ ایک پوائنٹ ہے ہمارے لیے, اگر تمہیں اپنے میسج کے اوپر یقین ہے تو پہلی قربانی تم خود دے دو, دوسروں سے قربانی ڈیمانڈ نہیں کرو, پہلی قربانی خود دو. ان کو رسک پہ رکھو جو تمہیں عزیز ہے, اس کے بعد دوسرے لوگ قربانی دے پائیں گے, پہلے اپنی قربانی دینی پڑے گی. جب مباہلہ کا میدان آیا تو یہ ایک اور کلیش تھا جس کے اندر اگر کچھ ہوتا, اب ذرا تصور کرو مباہلے میں تو کچھ بچنا ہی نہیں تھا پھر, نعوذ باللہ تعالی. نبی ان کی اولاد طاہرہ اپنے پورے خاندان کے ساتھ میدان کے اندر ہے, خدا نہ کرے نعوذ باللہ تعالی جس کا کوئی چانس نہیں تھا, کوئی مس ہیپ ہو, نسل امامت نسل نبوت سب ختم. اپنی اولاد کا رسک لیا, اور یہ ہمیں پھر میسج ملتا ہے. ہمیں معلوم ہے مانوی حیثیت میں کسی کے اندر دم نہیں تھا ان کے سامنے کچھ کر لیتا, لیکن ہمیں میسج ملتا ہے کہ دیکھو اگر تمہیں میسج کے اوپر یقین ہے نا, قربانی دینے میں پیچھے مت ہٹو, اور اگر خود قربانی نہیں دے رہے تو پھر دوسروں سے مت کہو قربانی دیں. کیسے کس منہ سے کہہ رہے ہو؟ اور جب قربانی دو, پھر نبی نے ہمیں ایک اور بات سکھائی, وہی کہ اپنے لیے پیچھے کچھ بچا کے مت رکھو, سب کچھ لگاؤ ایٹ اسٹیک. پھر دین پھیلتا ہے, پھر دین کی طاقت آتی. کس کی طرح؟ جیسے نبی نے مباہلہ میں کیا, تو سید الشہداء نے کربلا میں کیا. سب کچھ لے کر آؤں. امیر المومنین نے جتنی جنگیں لڑی ہیں اپنی اولاد طاہرہ کو لے کے میدان میں اترتے تھے, اولاد طاہرہ کو لے کے اترتے تھے. خطبہ شکشکیہ میں ایک جگہ پہ فرمایا کہ لوگوں نے میرے اوپر اتنا ہجوم کیا, مجھے ڈر لگا کہ حسنین کچل نہ جائیں کہیں اس کے اندر, اپنے سے زیادہ ان کا خیال کرتے تھے. لیکن جب جنگوں میں اترتے تھے سب کو لے کے آتے تھے. آپ کو پتا ہے مولا ابو الفضل عباس بھی صفین کی جنگ میں موجود تھے, مولا سید الشہداء امام حسن مجتبیٰ سب موجود تھے, اور امام حسن مجتبیٰ بڑھ بڑھ کے حملے کر رہے تھے, اتنے بڑھ بڑھ کے حملے کر رہے تھے کہ ایک موقع پہ امیر المومنین نے کہا کہ اس کو تھوڑا سا سنبھالو, اتنا آگے بڑھ بڑھ کے حملہ کر رہا ہے, تھوڑا سا سنبھالو اسے. جری بہادر تھے لوگ. یہ صفتیں ہماری
اس خاندان عصمت کا ورثہ ہے ہمارے لیے. یہ جو ہم سمجھیں کہ ان کی لیگیسی کیا ہے, ان کی انہیریٹنس کیا ہے جو ہمارے پاس ہونی چاہیے, آخری پوائنٹ میں تقویٰ. تو میرا چوتھا پوائنٹ میں لوں گا, پانچواں پوائنٹ لوں گا, کاؤنٹ آپ میرے ذہن سے نکل رہا ہے. آخری پوائنٹ تقویٰ, اللہ سے کنیکشن. یہ ہماری لیگیسی ہے. ہم جس دین کے ماننے والے ہیں اس نے ہمیں یہ انہیریٹنس میں دیا. اس نے ہمیں دولتیں طاقتیں نہیں دی ہیں, لیکن ہمیں یہ دیا. اور اس کے ہوتے ہوئے ہمارے پاس کسی دولت اور طاقت کی کمی نہیں ہوگی اگر ہم اس کو استعمال کر رہے ہوں گے. تو میلاد کا موقع ہے, پروردگار سے دعا کرتے ہیں, خدایا تجھے نبی اور اولاد نبی کا واسطہ, ہمیں ان کے راستے پر چلنے کی سعادت نصیب فرمائے. خدایا ان کی بہترین صفتوں کو ہمیں حاصل کرنے کی سعادت نصیب فرما. اے خدایا دنیا کے کونے کونے تک قرآن اور اہل بیت کے پیغام کو پہنچانے کی سعادت نصیب فرما. اے خدایا جو کچھ بھی دین کے ماننے والے تیرے مخلص بندے ہیں دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں, ان سب کی کامیابیوں میں سرفرازیوں میں اضافہ فرما. خدایا جو تیرے مظلوم بندے ہیں ان مظلوموں کو کامیابیاں نصیب فرما. یمن کے مظلوم اور مظلوموں کی فہرست بڑھتی چلی جا رہی ہے. 25 سال پہلے, 30 سال پہلے جب میں نیا نیا طالب علم بنا تو ہم لوگ دعا کرتے تھے خدایا ایران و عراق میں امن نصیب فرما. پھر اس کے بعد لبنان کا مسئلہ بڑھا, اس کو دعا کرتے تھے. پھر شام کا مسئلہ بڑھا, اس کو دعا کرتے تھے. افغانستان میں ہوا, اسے دعا کرتے تھے. پاکستان میں مظلوموں کی فہرست بڑھ رہی ہے, لیکن خوشی اس بات کی ہے کہ مظلوموں کی کامیابیاں بھی بڑھ رہی ہیں. الحمدللہ مظلوموں کی کامیابیاں بڑھ رہی. ایک مسنگ لنک تھا امام کی تشریف آوری کے معاملے میں, وہ یمن کا ایشو تھا جو سمجھ میں نہیں آتا تھا. 2-3 سال میں وہ بھی آ گیا بیچ میں. اللہ سے دعا کرتے ہیں خدایا ان تمام مظلوموں کو فتح و نصرت نصیب فرما. امام کا لشکر دنیا میں جہاں کہیں بھی ہے اس لشکر کی تعداد میں اضافہ فرما, اس لشکر کی کامیابیوں میں اضافہ فرما. جو بے گناہ جیلوں کے اندر ہیں بحق و سرائے کربلا شیخ زخزخی کی طرح, ان سب کو آزادی اور رہائی نصیب فرما. اے خدایا اس عید کے موقع پر جو ہمارے عیدی تیرے در سے ہمیں ملے, ہمیں اپنے امام کی زیارت نصیب فرما, ان کی نصرت کی سعادت نصیب فرما. اور آخری دعا کروں گا, سوچ سمجھ کے الہی آمین کہیے گا. خدا سے دعا کرتے ہیں خدایا ہماری زندگی کا اختتام شہادت کی موت قرار فرما. خدایا ہماری نسلوں کو قرآن اور اہل بیت اطہار علیہم السلام کے راستے پر چلتے ہوئے شہادتیں نصیب فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بجاہ محمد آلہ الطاہرین. آپ اپنی صحت و سلامتی کے لیے, مزید کامیابی کے لیے, یہ جو آرگنائزرز ہیں بیچاروں نے پتہ نہیں کتنے ہفتے اس کے اوپر پلاننگ کی ہوگی, ہمیں آسانی سے لگتا ہے ہم آئے بیٹھے چلے گئے, انہوں نے پتہ نہیں کتنی محنتیں کی ہوں گی. اور اسی طریقے سے یہاں پہ جینٹس میں بھی, لیڈیز میں بھی, والنٹیئرز نے پتہ نہیں کتنی کتنی محنتیں کی ہوں گی. ان سب کی مزید کامیابی کے لیے اور دین کی مزید سرخروئی کے لیے درود بھیجیں محمد و آل محمد پر.